اسلام علیکم ویورز، میں محمد زبیر، اپنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج وائٹ ماربل سبان خور سے آن لائن. دوستو یہ زیارت لوڈ ہو رہا ہے، عثمانزائی چار سدہ کے لیے لوڈ ہو رہا ہے. تو یہ عثمانزائی چار سدہ کے لیے چاچا کھڑا ہے، ان کے آرڈر میں لوڈ ہو رہا ہے. باقی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت مال ہے زیارت کا. یہ لوڈ ہو رہا ہے. باقی اگر آپ کو زیارت میں چاہیے، ریمان وائٹ میں چاہیے، کیمور میں چاہیے، زیارت میں چاہیے، خانقاہ میں چاہیے، یا سلکی بلیک چاہیے، سلکی بلیک پڑا ہوا ہے تو انشاءاللہ ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں پورا. مطلب ہمارے پاس وائٹ میں جون سی بھی ورائٹی چاہیے انشاءاللہ وہ ملے گی. اور ساتھ میں ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے فیس بک پیج کو بھی ضرور فالو کیجیے، ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی ضرور فالو کیجیے. ساتھ میں ہم نے اپنا کیٹلاگ نمبر بھی دیا ہوا ہے، وہاں آپ مختلف ورائٹیز دیکھ سکتے ہیں کیٹلاگ سے.